وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نعیم۔ مصر اور لیبیا کے جنگی طیاروں نے مشرقی لیبیا میں دولت اسلامیہ کے ٹھکانوں پر حملے کیے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری جوش ارنیس نے لیبیا سے اغوا ہونے والے مصری کاپٹک عیسائیوں کے قتل کو نفرت انگیز قرار دیا ہے۔ ڈنمارک میں ہفتے کو آزادی اظہار کے حق میں تقریب اور یہودی عبادت گاہ پر فائرنگ سے دو افراد کی ہلاکت کے ملزم کی مدد کے شبے میں دو افراد کو حراست میں لیا گیا ہے۔ 22 سالہ ملزم پولیس کی گولی سے ہلاک ہو گیا تھا۔ مشرقی یوکرین میں حکومت اور روس نواز باغیوں کے درمیان جنگ بندی کی خلاف ورزی کے الزامات کا تبادلہ ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے فوجی ترجمان کے مطابق سرحد سے بھاری اسلحہ ہٹانے کا کام جو آج رات سے شروع ہونا تھا خطرے میں پڑ سکتا ہے۔ سری لنکا کے صدر میتری پلا سری سنا نے اپنے پہلے دورہ بھارت میں وزیر اعظم مودی سے ملاقات کی ہے۔ وہ سابق صدر راجہ پکسا کو شکست دے کر اقتدار میں آئے ہیں، جنہوں نے سری لنکا میں 10 سالہ خانہ جنگی کے دوران جنگی جرائم کی بین الاقوامی تحقیقات سے انکار کیا تھا۔